Heydar, Heydar, Arman Okar Heydar Heydar, Heydar, Sağvi Kousar Heydar Heydar, Heydar, Ey Mazlum Fatih Heydar, Heydar, Fatih Khaybar Bismillahirrahmanirrahim Sheikh Tusi Al-Rahman اپنی کتاب تہذیب الاحکام کے جلد 6 صفحہ 24 پر بیان کرتے ہیں کہ شاہ خراسان حضرت امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا روز قدیر آسمان والوں کے نزدیک اہل زمین والوں کی نسبت زیادہ مشہور ہے اگر لوگ اس دن کی قدر و عظمت سے واقف ہوتے بے شک فرشتے ہر روز 10 مرتبہ ان کے ساتھ مصافحہ کرتے ہیں افتادی در بستر زهرا بابا افتادی در بستر زهرا بابا